अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। सुभान अल्लाह। ज़बरदस्त हिकमत से, मिस्ट्री से भरपूर ये अल्फाज इंसान की ज़िंदगी को बदलने वाली थ्योरी आपको कहाँ से कहाँ पहुँचा देगी। इस वीडियो को एंड तक देखना, जुड़े रहना, अपना ही फ़ायदा करोगे। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले सिंपल सी गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी आने वाली वीडियोस को लाइक और शेयर किया करें, चैनल में बाकायदगी के साथ हाज़िरी दिया करें और उसका सबसे बेहतरीन हल ये जो बेल आइकन है इसको प्रेस कर लो। आप प्रेस करेंगे अपनी दहलीज़ पर आपको रेगुलर वीडियोस पहुंचेंगी और बआसानी वीडियो को देख सकेंगे। आपको बहुत कुछ हाथ आएगा, बहुत कुछ सोचने समझने का मौका मिलेगा। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। तर्जुमा, बेशक अल्लाह ताला हर शय पर कादिर है, कुदरत रखता है। उसके हाथ में पूरी कायनात है। वो यकता है, वो तनतना मालिक वारिस है, वो सुप्रीम है, वो बादशाहों का बादशाह और शहनशाहों का शहनशाह है। सिर्फ इस पॉइंट को समझ लो, अल्लाह की ये थ्योरी अगर मन में बैठ गई, दिल की गहराई में उतर गई तो कामयाब हो जाओगे। फिर किसी और के दर के ग़ुलाम नहीं बनोगे। सिर्फ अल्लाह अल्लाह और अल्लाह ही ज़हन और निगाह में मरकज़ निगाह बनेगा। अल्लाह से दोस्ती को परवान चढ़ा लोगे, अल्लाह के करीब आ जाओगे। जिस तरीके से स्टडी में इन्वॉल्व रहते हो, बचपन से वालदैन हथौड़ों के ज़रिए, सख्ती के ज़रिए ये याद कराते हैं, दिमाग में बिठाते हैं, बेटा पढ़ोगे, लिखोगे, ज़िंदगी आसानी से काटने का मौका मिलेगा, कुछ बन जाओगे, अमीर कबीर हो जाओगे, दौलत मिल जाएगी। पढ़ो, लिखो और अच्छे इंसान बन जाओ। हालांकि श्योरिटी नहीं होती। पूरी ज़िंदगी मुसलसल मेहनत के बावजूद भी जॉब्स मैसर नहीं होती, जॉब नहीं मिलती, इंसान नाकामियों का, महरूमियों का शिकार हो जाता है। लेकिन फिर भी ये थ्योरी जहन में शुरू दिन से बिठा ली जाती है कि स्टडी पर फोकस करो, आगे बढ़ो और कुछ बनो। जब मौके की मुनासबत से रिज़ल्ट सेम नहीं निकलते, आरज़ुओं के मुताबिक रिज़ल्ट नहीं निकलता, ज़िंदगी मुश्किलात का शिकार हो जाती है, तो नई नई थ्योरीज डिस्कवर होती हैं। आमलों कामलों के पास जाया जाता है, तंत्र मंत्र पढ़े जाते हैं, वज़ाइफ का सहारा लिया जाता है और ये समझा जाता है कि मैं इस दुआ को एक बार पढ़ूंगा, 7 बार पढ़ूंगा, 10 बार पढ़ूंगा, 50 या 100 बार पढ़ लूंगा तो शायद हो सके कोई सीधा रास्ता निकल जाए, मुझे नौकरी मैसर आ जाए, मैं ज़िंदगी में कामयाब हो सकूं। लेकिन अफसोस ये थ्योरी कोई भी जहन में नहीं बिठाता। कहीं से भी ये थ्योरी, ये इल्म मुयस्सर नहीं होता कि हम अल्लाह की किताब का सहारा लें, इस किताब को सोचें, समझें और अमल करें। अगर हम किताब इलाही को सही तरीके से समझ लें तो ज़िंदगी के ना सिर्फ मसाइल हल हो जाएंगे बल्कि आखिरवी ज़िंदगी, हमेशा हमेशा की रहने वाली ज़िंदगी में भी कामयाब हो जाएंगे। कामयाबी नसीब होगी, इस दुनिया में भी कामयाब हो जाएंगे और आखिरत में। लेकिन अफसोस हम दुनिया की राह के मुसाफिर बन जाते हैं और जिससे मांगना चाहिए और जिस हस्ती की तरफ लौटना चाहिए हम लौटते नहीं और राह फरार के मुसाफिर बन जाते हैं। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। इस फ़लसफ़े को समझो
ذہن میں بٹھا لو، اس تھیوری کو، اس فلسفے کو، اس علم کو سمجھ لو گے، دل میں بٹھا لو گے، تو یقین جانے زندگی کے ہر فیلڈ میں، ہر جگہ، ہر موقع کامیابی ہی کامیابی انشاءاللہ نصیب ہوگی۔ جب ہمارے ذہنوں میں یہ بات بیٹھ جائے گی کہ یا باری تعالیٰ، اے باری تعالیٰ، تو ہی ہر شے پر قادر ہے، تو دن میں سے رات کو نکالتا ہے، تو رات میں سے دن کو نکالتا ہے، تو جاندار میں سے بے جان کو نکالتا ہے، تو بے جان میں سے جاندار کو نکالتا ہے، تو جسے جب چاہتا ہے بے حساب و کتاب دیتا ہے۔ نہ تجھے نیند آتی ہے، نہ تجھے اونگ آتی ہے، تیری شہنشاہی ہے، تیری بادشاہی ہے، قائم و دائم ہے، تو طاقت کا ایک اٹل سرچشمہ ہے۔ نوازنا ہے، نوازش ہونی ہے تو تیرے در پر حاضری دے کر اور تجھ سے تعلق جوڑ کر ہی کامیابی میسر آنی ہے۔ کامیابی، اٹل کامیابی اگر وصول کرنی ہے، کامیاب ہونا ہے، تو اس در کے، اللہ کے در کے مسافر بن جاؤ۔ بالکل سودا یہ نقد ہے، اس ہاتھ دے اور اس ہاتھ لے، اپنے آپ کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کر دو، سپرد اللہ ہو جاؤ، اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ، اپنے دکھڑے، پریشانیاں، غم، الم اللہ کے سامنے پیش کرو، اللہ کے سامنے رکھ دو، گڑ گڑاؤ، سب کا گناہوں کی معافی مانگو۔ یا باری تعالیٰ، جو گناہ کر چکا اس کی معافی اور آئندہ گناہ نہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا میرے اللہ، میری باری تعالیٰ، میں وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ نیکی کے ہر کام میں پہل کروں گا، تیری خوشنودی کے کاموں میں مصروف عمل رہوں گا، جو کر چکا اس کی معافی اور آئندہ گناہ نہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بس اتنی سی بات ہے، گناہوں کی معافی مانگ لو، اپنے جس طرح کے بھی دکھڑے ہیں، پریشانی ہیں، علم ہیں، مصائب ہیں، اللہ کے سامنے بیان کر دو، رو دو، گڑ گڑاؤ، پچھتاوے کے، دکھوں کے، غموں کے، پریشانیوں کے آنسو بہاؤ، اپنے آپ کو ہلکا محسوس کرو۔ جب یہ برسات کا موسم آنکھوں سے نکلے گا، عشق کی پھول پھوٹیں گے، عشق کے حقیقی کی ابتدا ہوگی، اللہ سے دوستی کا برتھ ڈے بنایا جائے گا، اللہ کے قریب آنے کا موقع میسر ہوگا، اللہ انشاءاللہ قریب آئے گا، ہدایت یافتہ لوگوں میں شامل کر لیے۔ اگر ایک بار تم اللہ کے قریب آ گئے، عشق حقیقی کے پھول کھل اٹھے، اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر لیا، اللہ کو مرکز نگاہ بنا لیا، تو یقین جانیے اس دنیا میں بھی کامیاب رہو گے اور آخرت میں بھی، اس دنیا میں بھی اعلیٰ مقام پالو گے اور آخرت میں بھی۔ سبحان اللہ، سمپل سا فارمولہ ہے، کہیں جانے کی ضرورت نہیں، کسی کے در کا غلام بننے کی ضرورت ہی نہیں، بس اس فلسفے کو سمجھ لو، اس چھوٹی سی بات کو ذہن میں بٹھا لو، تعلق جوڑنا ہے تو اللہ سے جوڑنا ہے، باتیں کرنی ہے تو اللہ سے کرنی، اللہ سے دوستی کو بلند کرنا ہے، اللہ کے خوشنودی والے کام کرنے ہیں، اللہ کو خوش کرنے میں لگ جانا ہے، اللہ کے خوشنودی والے کام کرو گے، اللہ کے قریب آؤ گے، دکھڑے بیان کرو گے، اپنے مصائب رکھو گے، تو اللہ یقین کرے ہر دعا مستجاب ہوگی، تو مسکراؤ گے، چہچہاؤ گے، خوشیاں تمہاری آنگن میں آن کھلے گی۔ دیکھو زندگی کیسے بدلتی، دیکھو زندگی کا اصل فلسفہ کیسے سمجھ میں آتا ہے، روح روح تک کو کیسے تازگی پہنچتی ہے، کیسے کھل اٹھتے ہو، کیسے مسکراتے ہو، کیسے خوشیوں کو اپنی آغوش میں لیتے ہو۔ اللہ کے قریب تو آؤ نا، اللہ سے محبت کر کے تو دیکھو نا، اپنے آپ کو سمیٹو، دکھوں، پریشانیوں، علموں کو سب ایک طرف رکھو، تھوڑی دیر کے لیے ہمت باندھو، ہمت کر کے تو دیکھو، صرف باتیں تو کرنی ہے، بہن سے بھی بات کرتے ہو، والدین سے بھی بات کرتے ہو، دوستوں سے بھی بات کر لیتے، ہمسایوں کے بھی قریب آ جاتے،
ان کی بھی سن لیتے ہو کہ اللہ سے بات نہیں کر سکتے، کہ اللہ سے 2 منٹ وقت نکال کر قریب نہیں آ سکتے، کیا اس کی بارگاہ میں اپنے آپ کو سپرد نہیں کر سکتے، کہ اپنے دکھڑے اللہ کے سامنے نہیں رکھ سکتے؟ رکھ کر تو دیکھو، پھر دیکھو کہاں سے کہاں پہنچتے ہو۔ اس فارمولے کو سمجھ لو، دل و نگاہ میں بٹھا لو، پھر دیکھو کیسے کامیابی میسر آتی، کیسے کامیاب ہوتے۔ عمل کرو اور کامیاب ہو جاؤ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔